एपिसोड 3। टेरेसा और एंटोनियो नाराक में अपने हेडक्वार्टर के ऑफिस में मौजूद थे। नाकामी की वजह से उनके चेहरे बुरी तरह से बिगड़े हुए थे। मैंने उसे पकड़ने की भरपूर कोशिश की थी, लेकिन वो लोग आखिर हमें डॉज देकर निकल जाने में कामयाब हो ही गए थे। समझ में नहीं आ रहा आखिर उन्हें इस बात का कैसे पता चला कि हमने एयरपोर्ट पर उनके लिए मौत का जाल फैला रखा है। वो लोग बहुत चालाक है टेरेसा। तुमने देखा नहीं वो किस तरह हमसे अलग अलग एयरपोर्ट से निकले थे ताकि उनके साथ हम भी बिखर जाएं और फिर वो भीड़ का फायदा उठाकर निकल जाएं। हमारे लिए मजबूरी थी कि हम भीड़ में उन पर हमला नहीं कर सकते थे, वरना उनमें से शायद एक भी जिंदा नहीं बचता। एंटोनियो ने कहा, मुझे तो उस इमरान पर गुस्सा आ रहा है। मैंने दूर तक उसका पीछा किया, लेकिन फिर अचानक वो एक बिजनेस प्लाजा में घुसकर मेरे हाथों से निकल जाने में कामयाब हो गया। टेरिसा ने कहा, इस बात का चीफ को इल्म हुआ तो वो हम पर सख्त गुस्सा करेगा, इसलिए हमें जल्द अज जल्द उन्हें ना सिर्फ ट्रेस करना होगा बल्कि उन्हें हलाक भी करना होगा। मैंने उनकी तलाश के लिए पूरे नाराक में तमाम ग्रुप्स को फैला दिया, लेकिन अभी तक किसी भी तरफ से हौसला अफजा रिपोर्ट नहीं मिली। ना जाने वो कहाँ गायब हो गए हैं। उन्हें ज़मीन ने निगल लिया या आसमान ने उठा लिया है। कुछ भी हो, उनका मिलना बेहद ज़रूरी है। एंटोनियो ने अभी इतना ही कहा था कि अचानक फ़ोन की घंटी बजी। टेरिसा ने फ़ोन उठाया और साथ ही लाउडर का बटन भी प्रेस कर दिया। यस, टेरिसा है। ग्रुप 5 का इंचार्ज जैक्सन बोल रहा हूँ मैडम। ओ तुम, क्या बात है, क्यों कॉल की है? मैंने इमरान और उसके साथियों को ट्रेस कर लिया है। कहाँ है वो? कैसे मालूम हो तुम्हें? जल्दी बताओ, उनकी तादाद कितनी है? इमरान के साथ 3 मर्द और 2 औरतें हैं। मैंने आपको हुक्म मिलते ही नाराक के तमाम होटल्स में अपने आदमियों को तैनात कर दिया था, और फिर ब्राइट होटल से इत्तला मिली कि यहाँ एक ऐसा ग्रुप पहुंचा जिस पर इमरान और उसके साथी होने का शुबा किया जा रहा है। मैंने उन कमरों में खुसूसी इंतजाम कर दिए। अभी थोड़ी देर पहले उनमें से एक कमरे में एक फ़ोन कॉल आई और उसका टेप मेरे पास पहुंच गया। वहाँ जो गुफ्तगू हुई उसकी तफसील भी मुझे मिल गई है, और उस गुफ्तगू और टेप से ये बात साबित हो गई है कि ये इमरान और उसके साथियों का ही ग्रुप है। क्या डिटेल है? मैं आपको अहम बातें बता देता हूँ। फ़ोन कॉल सेफ सैटेलाइट फ़ोन से की गई थी। कॉल करने वाले ने अपना नाम रोनाल्ड बताया था। रोनाल्ड ने बताया कि उसने और उसके चंद साथियों ने आपको और आपके साथियों को डॉज दे दिया था। वो आप और आपके साथियों को मुतवज्जो करने के लिए आमसे मेकअप में उसी फ्लाइट से नाराक पहुंचे जिसमें इमरान और उसके साथी आ रहे थे, और फिर वो जानबूझकर आपको एयरपोर्ट से निकालकर गलत रास्तों पर ले गए, जबकि उनके और आपके जाने के बाद इमरान और उसके साथी एयरपोर्ट से बाहर निकले थे। जैक्सन ने कहा, और फिर वो इमरान और रोनाल्ड समेत उनके कमरे में होने वाली बातों की तफसील बताता चला गया, जिसमें जूलिया नामी लड़की सालेहा नामी लड़की के साथ टेरिसा और एंटोनियो के हेडक्वार्टर पहुंचने का प्लान बना रही थी, जबकि इमरान और उसके दूसरे साथी डीएस हेडक्वार्टर की तलाश में टोरंटो रवाना होने की तैयारी में मसरूफ थे। सारी बातें सुनते हुए टेरिसा और एंटोनियो का चेहरा गुस्से से लाल होता जा रहा था। उनके वहम गुमान में भी ना था कि जिन अफराद को इमरान और उसके साथी समझकर ताक़ुब किया गया था वो महज उन्हें डॉज देने के लिए सामने लाए गए थे। अच्छा, तो ये लोग ये प्लानिंग कर रहे हैं? यस मदाम। कि रोनाल्ड कौन है, और क्या तुमने उस कॉल का मरकज़ मालूम किया? उसने सैटेलाइट फ़ोन से कॉल की थी। मैं कोशिश के बावजूद अभी तक उसका नंबर ट्रेस नहीं कर सका। ये लोग अब कब और किस मेकअप में वहाँ से रवाना होंगे? अभी ये लोग होटल के रूम्स में ही हैं मदाम। जब वो बाहर निकलेंगे तो हम उनके नए मेकअप चेक कर लेंगे, और फिर एयरपोर्ट पर ही बताया जा सकता है कि ये लोग किस फ्लाइट से टोरंटो पहुँच रहे हैं। जिस कोठी का उन्हें बताया गया है, अब वहाँ शायद वो ना जाएं, क्योंकि दोनों लड़कियां यहाँ रुककर मेरा और एंटोनियो का शिकार करना चाहती हैं, जबकि इमरान और उसके बाकी साथी टोरंटो पहुंचकर डीएस हेडक्वार्टर तलाश करना चाहते हैं। यस मदाम। तुमने मुझे तफसीली मालूमात फराहम करनी है। मैं तुम्हारी कॉल का वेट करूंगी, और इन लोगों की निगरानी करते हुए तुमने और तुम्हारे साथियों ने भी खास तौर पर मोहतात रहना है। अगर इन लोगों को ज़रा सा भी शक हो गया ना, तो ये फ़ौरन गायब हो जाएंगे। यस मदाम। मैं समझता हूँ, इसीलिए मैं तमाम चेकिंग के लिए ट्रैप 2 का इस्तेमाल कर रहा हूँ। ओके, मैं तुम्हारी कॉल की मुंतज़िर रहूँगी। टेरिसा ने इसके साथ ही क्रैडल दबाया और टोन आने पर एक नंबर डायल किया। आइडियल क्लब। टेरिसा है, फास्टर से बात कराओ। यस मदाम, होल्ड ऑन प्लीज़। हेलो, फास्टर है। टेरिसा बात कर रही हूँ। यस मदाम, हुक्म। कहाँ हो तुम? मैं अपने क्लब में मौजूद हूँ। ओके, तुम अपना ग्रुप लेकर एयरपोर्ट पर पहुँच जाओ। ग्रुप 5 के इंचार्ज ने रिपोर्ट दी कि इमरान और उसके 3 साथी मखसूस मेकअप में एयरपोर्ट पहुँचने वाले हैं, और वो एयरपोर्ट से किसी फ्लाइट से टोरंटो जाना चाहते हैं। जैक्सन जैसे ही मुझे उनके हुलियों के बारे में रिपोर्ट देगा, मैं तुम्हें एयरपोर्ट पर कॉल करूँगी। तुमने पूरी तरह से तैयार रहना है। जैसे ही वो एयरपोर्ट पर नजर आए, तुमने फ़ौरन और भरपूर अंदाज में उन पर अटैक कर देना है। उनमें से कोई भी जिंदा ना बचने पाए, और अगर उनके साथ चंद दूसरे लोग भी फायरिंग की जद में आ जाए तो उनकी परवाह मत करना। हमें हर सूरत में उनका खात्मा करना है, समझ गए? यस मदाम। मुझे उनके हुलियों के बारे में बता दे, तो फिर उनकी मौत 100% यकीनी होगी। यू डोंट वरी, मैं तुम्हें उनके बारे में मुकम्मल तफसीलात फराहम करूंगी। और हाँ, अपने साथ F6 ट्रांसमीटर लेकर जाना, मैं उसी पर तुमसे रब्ता करूंगी। ओके मदाम। टेरिसा ने एक बार फिर क्रैडल दबाकर टोन क्लियर किया और तेजी से एक नंबर डायल किया। ड्रैक हेयर। टेरिसा बोल रही हूँ। यस मदाम, हुक्म। ड्रैक, हमारे हेडक्वार्टर पर 2 पाकिस्तानी लेडीज एजेंट हमला करने पहुंच रही हैं। तुम फौरी तौर पर रेड अलर्ट जारी कर दो। वो जैसे ही आए उन्हें फौरन ख़त्म कर देना।
یس مدام، حکم کی تعمیل ہوگی، ڈائریکٹ نے کہا اور ٹریسا نے اطمینان کا سانس لے کر ریسیور رکھ دیا۔ کیا خیال ہے، چیف کو رپورٹ نہ کر دی جائے؟ اینٹونیو نے کہا، نہیں ابھی نہیں، پہلے کام پورا ہو جانے دو، پھر ہم چیف کو کامیابی کی رپورٹ دیں گے۔ ٹریسا نے کہا تو اینٹونیو نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ عمران اپنے 3 ساتھیوں کے ساتھ نارا کے ایئرپورٹ پر ایک ریسٹورینٹ میں موجود تھا۔ جولیا اور صالحہ ٹریسا اور اس کے منگیتر کا شکار کرنے کے لیے پہلے ہی نکل گئی تھی۔ عمران نے ان سب کا میک اپ خود کیا تھا۔ جب وہ دونوں وہاں سے روانہ ہوئے تو عمران نے ان تینوں کو ساتھ لیا اور وہ سب اپنا اپنا سامان اٹھا کر ہوٹل سے نکل کر الگ الگ ٹیکسیوں میں سوار ایئرپورٹ روانہ ہو گئے۔ عمران ان سب کو اس ریسٹورینٹ میں پہنچنے کا کہا تھا۔ چونکہ ابھی فلائٹ میں خاصا وقت تھا، اس لیے عمران ایئرپورٹ پر ہی چیک کرنا چاہتا تھا کہ کہیں ڈارک اسکائی کے ایجنٹ وہاں موجود نہ ہو، لیکن اسے وہاں کوئی مشکوک آدمی دکھائی نہیں دیا۔ تھوڑے تھوڑے وقفے کے بعد اس کے ساتھی وہاں پہنچ گئے اور پھر وہ عمران کے کہنے پر صفدر نے کافی منگوا لی۔ اسی لمحے اچانک عمران چونک پڑا۔ کیا ہوا؟ کیا کسی سانپ نے کاٹ لیا؟ تنویر نے کہا، ابھی آتا ہوں۔ عمران اٹھا اور تیز تیز چلتا ریسٹورینٹ کے اس حصے کی طرف بڑھ گیا جہاں واش رومز لکھا تھا۔ عمران واش رومز جانے والی راہداری کی طرف بڑھتا گیا۔ واش رومز کے باہر پہنچ کر وہ یکلخت دروازے کی سائڈ سے لگ گیا۔ اسی لمحے اسے باہر سے تیز تیز قدموں کی آوازیں آئیں تو اس کے لبوں پر بے اختیار مسکراہٹ آ گئی۔ اس نے واش روم کے پاس ایک آدمی کو چیک کیا تھا۔ اس آدمی کے گلے میں ایک چھوٹے سائز کا کیمرہ لٹک رہا تھا۔ وہ سائڈ میں کھڑا بڑے محتاط انداز میں تصویریں بنا رہا تھا۔ اسے دیکھ کر عمران نے فوراً پہچان لیا کہ وہ میک اپ میں ہے۔ چنانچہ وہ جان بوجھ کر واش روم کی طرف آیا تھا۔ اسے امید تھی کہ اگر وہ آدمی مشکوک ہے اور ان پر نظر رکھ رہا ہے تو وہ یقیناً اس کے پیچھے آئے گا، اور پھر وہی ہوا۔ قدموں کی آوازیں قریب آ رہی تھیں۔ پھر عمران نے اس آدمی کو واش روم میں داخل ہوتے دیکھا۔ جیسے وہ آدمی اندر آیا، عمران اس پر یکدم کسی تیز رفتار چیتے کی طرح جھپٹا اور اس آدمی کی ہلکی سی چیخ نکل گئی۔ عمران نے اسے دونوں ہاتھوں میں دبوچ لیا تھا۔ عمران نے پیر مار کر واش روم کا دروازہ بند کیا۔ اتفاق سے پورا واش روم خالی تھا۔ عمران نے یکلخت اسے نیچے دھکیل دیا۔ وہ آدمی چیختا ہوا نیچے گر رہا تھا کہ عمران نے اس کی گردن پر پیر رکھ کر اسے موڑ دیا اور نیچے گر کر اٹھتے ہوئے آدمی کا جسم ایک دھماکے سے واپس گرا۔ اس کے منہ سے خڑخڑاہٹ کی آوازیں نکلنے لگی۔ کون ہو تم؟ اپنا نام بتاؤ جلدی۔ پالمر۔ میرا نام پالمر ہے۔ یہاں کیوں آئے ہو اور کس پر نظر رکھ رہے ہو؟ تم پر اور تمہارے ساتھیوں پر۔ کیا مطلب؟ تمہیں ہمارے بارے میں کیا معلوم ہے؟ بتاتا ہوں۔ فار گاڈ سیک اپنا پاؤں ہٹاؤ پہلے، یہ خوفناک عذاب ہے، انتہائی خوفناک عذاب۔ عمران نے اس کی گردن سے پیر کا دباؤ قدرے کم کر لیا۔ کس نے بھیجا تمہیں؟ جلدی بتاؤ ورنہ۔ فاسٹر نے۔ میرا تعلق فاسٹر گروپ سے ہے۔ کون ہے فاسٹر اور اس کا تعلق کس سے ہے؟ ٹریسا۔ اسے ٹریسا نے کال کیا تھا۔ ٹریسا نے تمہارے اور تمہارے ساتھیوں کے بارے میں بتایا تھا کہ تم اپنے 3 ساتھیوں کے ساتھ ایئرپورٹ پہنچنے والے ہو۔ ٹریسا نے فاسٹر کو حکم دیا تھا کہ تم سب کو دیکھتے ہی گولیاں مار دی جائیں۔ تو پھر تم نے ایسا کیا کیوں نہیں؟ ہمیں دیکھ کے گولیاں کیوں نہیں ماری؟ فاسٹر کا حکم تھا کہ پہلے میں تم سب کی تصویریں بنا کر اسے بھیجوں۔ اس جدید کیمرے سے تمہارے میک اپ کے پیچھے چھپے ہوئے اصل چہرے واضح نظر آئیں گے۔ میں یہی کرنے آیا تھا۔ کتنے ساتھی ہیں تمہارے؟ 6۔ کہاں ہیں وہ؟ ان کے پاس اسلحہ تھا، اس لیے میں نے انہیں پارکنگ میں ہی رکنے کا کہا۔ تمہاری تصویریں لینے کے بعد میں انہیں کال کر کے بلاتا اور تمہاری نشاندہی کرتا۔ فاسٹر کو ہمارے حلیوں کا کیسے پتہ چلا؟ اسے ٹریسا نے کال کر کے بتایا تھا۔ عمران اس سے سوال کرتا گیا اور وہ تکلیف زدہ انداز میں اس کے سوالوں کے جواب دیتا گیا۔ اس کی باتیں سن کر عمران کے ذہن میں دھماکے ہونا شروع ہو گئے۔ فاسٹر نے اسے جس طرح سے ان سب کے تفصیلی حلیے بتائے تھے، اس سے عمران کو صاف اندازہ ہو رہا تھا کہ ٹریسا کو ان کے بارے میں ساری معلومات حاصل ہو گئی ہیں۔ اگر وہ یہ جانتی کہ عمران اور اس کے 3 ساتھی ایئرپورٹ پر ہیں تو پھر اسے یقیناً اس بات کا بھی علم ہوگا کہ جولیا اور صالحہ ان کے شکار کے لیے ہیڈ کوارٹر پہنچ رہی ہیں۔ جولیا اور صالحہ کی زندگیاں شدید خطرے میں تھیں۔ کہاں ملے گا فاسٹر؟ جلدی بتاؤ ورنہ میں تمہاری گردن توڑ دوں گا۔ آئیڈل کلب میں۔ وہ آئیڈل کلب کا مالک اور GM ہے۔ عمران نے پالمر سے چند مزید باتیں معلوم کی اور پھر پیر کو پوری طرح موڑ دیا۔ پالمر کی آنکھیں بے نور ہوتی چلی گئیں۔ عمران نے اس کے گلے سے کیمرہ کھینچ کر اپنی جیب میں ڈالا اور واش روم کا دروازہ کھول کر باہر آیا۔ یہ دیکھ کر اس کے چہرے پر اطمینان کے تاثرات ابھر آئے کہ ابھی تک وہاں کوئی نہیں آیا تھا۔ وہ تیزی سے چلتا ہوا ہال میں آیا اور پھر اس نے اپنے ساتھیوں کے قریب سے گزرتے ہوئے انہیں آئی کوڈ میں مخصوص اشارہ کیا اور پھر کاؤنٹر پر پہنچ گیا۔ بل پے کیا اور ریسٹورینٹ سے باہر آیا اور ٹہلنے والے انداز میں دائیں طرف موجود ایک پارک کی طرف بڑھ گیا۔ تھوڑی دیر بعد اس کے ساتھی بھی وہاں گئے۔ کیا ہوا؟ صفدر نے پوچھا تو عمران نے اسے سب بتا دیا۔ اوہ، پھر تو ہم سب خطرے میں ہیں۔ جولیا اور صالحہ جو ٹریسا اور اینٹونیو کو شکار کرنے گئی ہیں، اگر انہیں فوری طور پر نہ روکا گیا تو وہ الٹا اس کا شکار بن جائیں گی۔ شکیل نے تشویش زدہ لہجے میں کہا، ہاں ابھی وہ راستے میں ہوں گی۔ صفدر تم فوراً سائڈ میں جاؤ اور ان سے رابطہ کرو، انہیں واپس بلاؤ جلدی۔ صفدر تیزی سے سامنے موجود درختوں کی جانب بڑھ گیا۔ پالمر کے باقی ساتھی کہاں ہیں؟ تنویر نے پوچھا۔ ابھی صرف پالمر اندر آیا تھا، وہ کیمرے سے ہماری تصویریں بنا رہا تھا۔ اس کے ساتھی باہر پارکنگ میں ہیں اور اس کے کوشن دینے کا انتظار کر رہے ہیں۔ جب تک پالمر انہیں کوشن نہیں دے گا وہ یہاں نہیں آئیں گے۔ ہمارے پاس موقع ہے،
ہمیں ان لباس اور میک اپ سے جان چھڑانی ہوگی. یہ کام یہاں کسی بھی واش روم میں ہو سکتا ہے. جا کر اپنے لباس اور میک اپ بدل لو. میں بھی یہی کرتا ہوں. اب ہم دوسرے ریسٹورینٹ میں اکٹھے ہوں گے. عمران نے سامنے موجود ایک ریسٹورینٹ کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا تو ان دونوں نے اس بات میں سر ہلائے اور تیزی سے ایک طرف بڑھ گئے. تھوڑی دیر بعد صفدر بھی واپس آ گیا. کیا ہوا؟ وہ راستے میں ہی تھی. میں انہوں نے واپس بلا لیا ہے. عمران نے اطمینان کا سانس لیا. یہ دونوں کہاں چلے گئے؟ وہ میک اپ اور لباس بدلنے گئے ہیں. تم بھی ایسا کرو. میں بھی لباس اور میک اپ بدل کر آتا ہوں. اب ہم دوسرے ریسٹورینٹ میں ملیں گے. اوکے. صفدر ایک طرف چل پڑا. عمران واپس ایئرپورٹ کے احاطے میں آیا اور سامنے موجود واش روم کی طرف بڑھا. تھوڑی دیر بعد وہ نئے لباس اور نئے میک اپ میں باہر آیا اور ایئرپورٹ سے ملک دوسرے ریسٹورینٹ کی طرف بڑھ گیا. اس نے واش روم میں جدید ٹرانسمیٹر پر رونالڈ سے بات کر کے اسے ساری صورتحال بتا دی تھی. اس کے خیال کے مطابق ٹریسا کو اس کی بتائی ہوئی رہائش گاہ کا بھی علم ہو چکا ہوگا، اس لیے اس نے رونالڈ سے نئی رہائش گاہ مانگی تھی. رونالڈ نے اسے ایک نئی رہائش گاہ کا پتہ بتا دیا. ریسٹورینٹ میں زیادہ رش نہیں تھا. وہ سائڈ کے ایک ٹیبل پر بیٹھ گیا. تھوڑی دیر بعد اس کے ساتھی بھی وہاں پہنچ گئے. میں تمہیں نئی رہائش گاہ کا پتہ بتاتا ہوں. تم وہاں پہنچو. میں جولیا اور صالحہ کو لے کر وہاں پہنچ جاؤں گا. عمران نے کہا اور انہیں نئی رہائش گاہ کے بارے میں بتایا تو وہ سر ہلاتے ہوئے وہاں سے چلے گئے. عمران نے ریسٹورینٹ میں رک کر کافی پی اور پھر بل دے کر باہر آ گیا. تقریباً 1 گھنٹے بعد اس نے پارکنگ میں جولیا اور صالحہ کو ایک ٹیکسی میں آتے دیکھا تو اس کے چہرے پر اطمینان کے تاثرات نمودار ہو گئے. جولیا اور صالحہ کرایہ ادا کر کے ایک طرف کھڑی ہو گئیں. ان کے پاس سفری بیگ تھے جو انہوں نے کندھوں پر اٹکا رکھے تھے. عمران ٹہلنے والا انداز میں ان کی طرف بڑھا. جولیا اور صالحہ نے اسے ایک نظر دیکھا اور ایئرپورٹ کے مین گیٹ کی طرف دیکھنے لگی. انہوں نے عمران کو نہیں پہچانا تھا. تم دونوں میرے ساتھ آؤ. عمران نے کہا تو اس کی آواز سن کر وہ دونوں چونک کر مڑی. عمران اطمینان بھرے انداز میں آگے بڑھتا چلا گیا. وہ ٹیکسیوں کے قطار میں موجود آخری ٹیکسی کی طرف جا رہا تھا. وہ دونوں بھی اس کے پیچھے تھے. عمران نے ٹیکسی ہائر کیا. پھر اس نے پیچھے آنے والی دونوں لڑکیوں کو ٹیکسی میں بیٹھنے کا اشارہ کیا اور خود بھی سائڈ سیٹ پر بیٹھ گیا. رائل کالونی چلو. اوکے جناب. ڈرائیور نے گاڑی آگے بڑھا دی. تم نے ہمیں واپس کیوں بلایا؟ جولیا نے فرینچ میں بات کی. اس نے ٹیکسی ڈرائیور کو دیکھ لیا تھا کہ وہ کریمی ہے اور شکل و صورت سے زیادہ پڑھا لکھا بھی نہیں لگ رہا، اس لیے جولیا کو یقین تھا کہ وہ فرینچ نہیں جانتا ہوگا. گھر پہنچ کر بتاؤں گا. جولیا خاموش ہو گئی. تقریباً 1 گھنٹے بعد وہ رائل کالونی پہنچ گئے. عمران نے ٹیکسی ڈرائیور کو بی بلاک کا پتہ بتایا اور پھر جیسے ٹیکسی بی بلاک پہنچی اس نے ٹیکسی رکوائی اور باہر آ گیا. کرایہ دیا اور ان دونوں کو لے کر سائڈ گلی مڑ گیا. وہ ان دونوں کے ساتھ پیدل چلتا ہوا ڈی بلاک کی طرف آیا اور پھر مختلف راستوں سے گزرتا ہوا ایک بڑی اور فرنش کوٹھی کے پاس آ گیا. اس نے کال بیل کا بٹن دبایا تو تھوڑی دیر بعد ایک نوجوان باہر آیا. ان تینوں نے اسے پہچان لیا تھا. وہ صفدر تھا. وہ لوگ کوٹھی کے اندر آ گئے. اندر شکیل اور تنویر بھی تھے. ایک کمرے میں آ کر عمران نے جولیا اور صالحہ کو ساری تفصیل سے آگاہ کر دیا. آخر انہیں ہماری پلاننگ کا کیسے پتہ چلا؟ جولیا نے حیرت سے پوچھا. ہم سے یقیناً کوئی نہ کوئی غلطی ہوئی ہے. کیسی غلطی؟ ہم ڈائریکٹ ہوٹل میں پہنچے تھے. کمروں میں جا کر ہم نے چیکنگ نہیں کی. شاید ٹیریسا اور اس کے ساتھیوں کی تمام ہوٹلوں پر نظر تھی اور انہوں نے ہوٹل سے کمروں میں خصوصی انتظامات کر رکھے تھے. پالمر سے جو باتیں مجھے معلوم ہوئی ہیں اس سے پتہ چلتا ہے کہ فاسٹر ہمارے بارے میں بہت کچھ جانتا ہے اور اسے ہمارے حلیوں کے بارے میں ساری معلومات ٹیریسا نے دی تھی. یہ تو ہماری خوش قسمتی تھی کہ میں نے اچانک جدید کیمرے سے تصویریں بناتے ہوئے دیکھ لیا تھا اسے، ورنہ ہمارے لیے یقیناً مشکل ہو جاتی. ہم اطمینان سے بیٹھے رہتے اور وہ اندر آتے ہی ہم پر فائرنگ کر دیتے اور ہمارے ساتھ نہ جانے وہاں کتنے بے گناہ لوگ بھی مارے جاتے. اب ہمیں فاسٹر کو گھیرنا ہوگا. عمران نے کہا. ہمارا ٹارگٹ ٹیریسا اور اینٹونیو ہے. فاسٹر تو ان کا ماتحت ہوگا. اس کے پاس جانے کی کیا ضرورت ہے؟ کیا اسے ڈی ایس ہیڈ کوارٹر کا علم ہوگا؟ تنویر نے کہا. پالمر کی لاش جلدی انہیں مل جائے گی اور جب جولیا اور صالحہ ہیڈ کوارٹر نہیں پہنچیں گی تو انہیں یقین ہو جائے گا کہ جس طرح انہیں ہماری پلاننگ کا علم ہوگا اسی طرح ہمیں بھی ان کی پلاننگ کا پتہ چل گیا ہے. وہ فوری طور پر ہیڈ کوارٹر چھوڑ دیں گے. جبکہ فاسٹر کا مستقل ٹھکانہ آئیڈل کلب ہے. اسے ڈی ایس ہیڈ کوارٹر کا علم نہ بھی ہو تب بھی وہ ہمیں کم از کم ٹیریسا کے نئے ہیڈ کوارٹر کے بارے میں ضرور بتا سکتا ہے. اس نے ہمیں نشانہ بنانے کی کوشش کی ہے. اگر اس نے کچھ بتا دیا تو ٹھیک ہے ورنہ اس کی موت تو بہرحال آئی چکی ہے. تنویر نے غراتے ہوئے کہا. عمران صاحب ایک بات کہوں؟ ہاں شکیل بولو. آئی تھنک ہمیں فاسٹر کا خیال چھوڑ کر فوری طور پر کسی دوسرے فلائٹ سے ٹورنٹو روانہ ہو جانا چاہیے. ٹیریسا اور اینٹونیو کو جب پتہ چلے گا تو وہ یقیناً ہمارے پیچھے آئیں گے. ہم انہیں وہاں بھی گھیر سکتے ہیں. اگر ہم فاسٹر کے چکر میں پڑ گئے تو مزید الجھ جائیں گے. یس یو آر رائٹ. یہ زیادہ بہتر رہے گا. عمران نے کہا. تم یہیں رکو. میں اکیلا ہی ٹیریسا کے ہیڈ کوارٹر جاتا ہوں. اگر وہ اور اینٹونیو وہاں ہوئے تو میں ان سے ساری معلومات حاصل کر لوں گا اور انہیں وہیں ہلاک کر دوں گا. وہ خطرناک دشمن ہے اور خطرناک دشمنوں کو زندہ چھوڑنا بھی خطرناک ہوتا ہے. تنویر نے کہا. ابھی رکو. عمران نے کہا اور میز پر پڑے فون کا ریسیور اٹھا کر ایک نمبر ڈائل کیا. انکوائری پلیز. آئیڈل کلب کا نمبر دیں. نمبر بتا دے گا تو عمران نے وہ نمبر ڈائل کیا. یس آئیڈل کلب. فاسٹر سے بات کر رہا ہوں. اینٹونیو بول رہا ہوں. عمران نے آواز بدلتے ہوئے کہا. ارے باس آپ. لیکن آپ کی آواز. میرا گلا خراب ہے. نانسنس. جلدی بات کراؤ.
یس بॉस, لیکن बॉस फास्टर तो अपने ऑफिस में मौजूद नहीं है, वो बाहर गया हुआ है. उसकी जगह कौन है? जगर. जगर काम कर रहा है बॉस. ओके, उससे बात कराओ. हेलो, जगर हेयर. एंटोनियो हेयर. फास्टर से बात कराओ. इमरान ने इस बार कदरे लड़खड़ाती आवाज़ में कहा, जैसे फ़ोन लाइन में कोई खराबी वाकई हो गई हो और आवाज़ क्लियर ना आ रही हो. ओ बॉस, आप? बॉस फास्टर तो मौजूद नहीं है, कोई पैगाम हो तो दे दें, मैं बॉस को बता दूंगा. इमरान का ये तरीका काम आया था. दूसरी तरफ मौजूद फास्टर के असिस्टेंट जैगर ने उसकी आवाज़ नहीं पहचानी थी. फास्टर कब तक वापस आएगा? उसका कोई पर्सनल नंबर है तो मुझे बताओ. मेरा सेल फोन गुम हो गया है, सारे नंबर उसमें थे, मुझे उससे इंपॉर्टेंट बात करनी है. ओह ठीक है, उनका सेल नंबर नोट कर लें. ये कहकर जैगर ने इमरान को एक नंबर नोट करा दिया. इमरान ने ग्रेडल पर हाथ मार के टोन क्लियर किया और जैगर के बताए हुए नंबर को डायल किया. यस, फास्टर है, नाराग के स्टार क्लब से आर्मर बोल रहा हूँ. इमरान ने आवाज़ बदल कर कहा. आर्मर? कौन आर्मर? तुम्हें मेरा नंबर किसने दिया है? मुझे आपका नंबर आपके असिस्टेंट से मिला है जनाब. मुझे रेड टाइगर ने कहा था कि आइडल क्लब के मालिक मिस्टर फास्टर तक पैगाम पहुंचा दूं कि आपका काम मुकम्मल हो चुका है. कौन रेड टाइगर? मैं किसी रेड टाइगर को नहीं जानता और ना ही स्टार क्लब को. हैरत है. बहरहाल मैंने आपको जो पैगाम देना था दे दिया. अब मैं ये बात रेड टाइगर को बता दूंगा. गुड बाय. इमरान ने टोन क्लियर किया और एक बार फिर एक नंबर डायल किया. इंक्वायरी प्लीज. चीफ पुलिस कमिश्नर ऑफिस से सार्जेंट टेमोथी बोल रहा हूँ. इमरान ने इंतहाई करख लहजे में कहा. ओ यस सर, हुक्म दे. एक नंबर नोट करें और मुझे बताएं कि ये नंबर इस वक्त कहाँ पर एक्टिव है. यस सर. नंबर बताइए. इमरान ने फास्टर का सेल नंबर बता दिया. होल्ड ऑन प्लीज. ओके. हेलो सर, क्या आप लाइन पर हैं? यस. ये नंबर मार्श कॉलोनी, थर्ड ब्लॉक, कोठी नंबर 110 में एक्टिव है सर. क्या आपने अच्छी तरह चेक किया है? यस सर. ओके, अब ये कहने की ज़रूरत तो नहीं है कि ये स्टेट सीक्रेट है. नो सर, आई कैन अंडरस्टैंड. ऑपरेटर ने कहा तो इमरान ने रिसीवर रख दिया. अब उठो, हमें क्लब के बजाय मार्श कॉलोनी जाना है जहाँ फास्टर मौजूद है. फिर वो सब 2 टैक्सियों में सवार होकर मार्श कॉलोनी पहुंच गए. मतलूबा कोठी तक पहुंचने में उन्हें किसी दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ा. ये काफ़ी बड़ी और फर्निश कोठी थी जिसका बड़ा सा गेट ब्राउन कलर का था. इमरान ने आगे बढ़कर घंटी बजा दी. कौन है? अंदर से एक भारी आवाज़ आई. उस आवाज़ को सुनकर इमरान के लबों पर मुस्कुराहट आ गई. ये फास्टर की आवाज़ थी. इमरान ने कोई जवाब ना दिया, बल्कि उसने अपने साथियों को इशारा किया और फिर वो सब इमरान के साथ चलते हुए कोठी के अकबी हिस्से में पहुंच गए. अकबी दीवारें खासी बुलंद थीं. एक साइड पर एक दरवाज़ा भी था जो बंद था. उसे शायद इमरजेंसी डोर के तौर पर बनाया गया था. सफदर, दीवार फांद कर अंदर जाओ और ये दरवाज़ा खोल दो. सफदर ने इस बात में सर हिलाया और तेज़ी से पीछे हट गया. दूसरे लम्हे वो भागता हुआ आया और दीवार पर चढ़ गया. उसने अंदर जाकर चंद लम्हों बाद दरवाज़ा खोल दिया. सब लोग अंदर आ गए तो इमरान ने दरवाज़ा बंद किया और कुंडी लगा दी. सब झाड़ियों की ओट में पहुंच जाओ. हो सकता है सफदर के कूदने की आवाज़ अंदर तक गई हो और कोई चेक करने यहाँ आ जाए. सब लोग जाकर झाड़ियों की ओट में छुप गए. फिर जब कुछ ना हुआ तो वो सब मुहतात अंदाज में चलते हुए साइड गली से होकर आगे की तरफ गए. यहाँ भी कोई मुहाफिज नहीं था. सामने बरामदे के दरमियान अंदरूनी राहदारी थी और सामने एक कमरे का दरवाज़ा खुला नजर आ रहा था. इमरान और उसके साथी बेआवाज़ कदमों चलते हुए बरामदे में पहुंचे और फिर वो कमरे के दरवाजे की साइड पर आ गए. अंदर से एक मर्द और एक औरत की बातें करने की आवाज़ आ रही थी. ना जाने क्या बात है, पाल्मर ने मुझे अभी तक कॉल क्यों नहीं की? उसने तो कहा था कि वो जल्दी अपना काम ख़त्म कर लेगा और फ़ौरन मुझे इत्तला देगा. एक मर्द की आवाज़ आई. ये फास्टर की आवाज़ थी. तो तुम उसे खुद कॉल कर लो. कब से तो ट्राई करूँ लेकिन उसके सेल फ़ोन पर बेल जा रही, लेकिन वो मेरी कॉल रिसीव नहीं करा. ना जाने वो क्या करता फिर रहा है. क्या तुम्हारे पास पाल्मर के साथियों के नंबर नहीं है? नहीं, पाल्मर अपनी मर्जी के आदमियों को साथ लेकर गया था. फिर बेहतर है वेट कर लो. हो सकता है पाल्मर ऐसी पोजीशन में ना हो कि तुम्हारी कॉल रिसीव कर सके. जाहिर है अब इसके सिवा चारा भी क्या है. कुछ देर के लिए दोनों खामोश हो गए. इमरान का हाथ बेख्तियार अपनी जेब में रह गया. जब हाथ बाहर आया तो उसके हाथ में सुर्ख रंग का एक छोटा सा कैप्सूल था. इमरान ने हाथ में मौजूद कैप्सूल उठाकर कमरे में फेंक दिया. हल्का सा धमाका हुआ. सांस रोक लो, इमरान ने अपने साथियों से कहा. कुछ देर बाद वो बोला, आओ. अब वो दोनों बेहोश हो गए होंगे. इमरान आगे बढ़ा. जब वो कमरे में दाखिल हुआ तो उसे वहाँ एक मर्द और औरत कुर्सियों से नीचे कालीन पर गिरे दिखाई दिए. मैं ज़रा रस्सी लेकर आता हूँ, शकील ने कहा और इमरान ने इस बात में सर हिला दिया. वो कमरे से निकल गया. इस दौरान तनवीर ने फास्टर को उठाकर एक कुर्सी पर डाल दिया जबकि लड़की को जूलिया ने उठाकर दूसरी कुर्सी पर डाल दिया. थोड़ी देर में कैप्टन शकील रस्सियों के 2 बंडल ले आया. उन्होंने दोनों लोगों को बांध दिया. सफदर, तुम किचन से जाकर पानी लेकर आओ. इमरान ने कहा तो सफदर बैरूनी दरवाजे की तरफ बढ़ा जबकि इमरान सामने पड़ी कुर्सी पर इत्मीनान से बैठ गया. थोड़ी देर बाद सफदर पानी ले आया. इमरान के इशारे पर सफदर ने पानी की बोतल तनवीर को दी. तनवीर
صفدر فاسٹر کے قریب آیا. اس نے فاسٹر کا منہ اپنے ہاتھوں سے کھولا اور تنویر سے کہا کہ بوتل کا ڈھکن ہٹا کر اس کے حلق میں پانی ڈال دے. جب کچھ پانی فاسٹر کے حلق میں اتر گیا تو صفدر نے ہاتھ ہٹا لیے. بس کافی ہے جولیا, تم اس لڑکی کے جبڑے بھیجو, صفدر اس کے منہ میں پانی ڈال دے گا. اوکے. چند ہی لمحے بعد لڑکی کے بھی حلق میں پانی انڈیل دیا گیا. اسی لمحے فاسٹر کی کرا کی آواز آئی تو وہ سب چونک گئے. چند لمحوں بعد لڑکی بھی کرانے لگی. یہ کیا مطلب ہے؟ مجھے کیوں باندھا گیا ہے؟ کون ہو تم؟ ہوش میں آتے فاسٹر نے بری طرح چیختے ہوئے کہا. اسی لمحے لڑکی کو بھی ہوش آ گیا تھا. اس کی حالت بھی فاسٹر سے مختلف نہ تھی. وہ پھٹی پھٹی آنکھوں سے عمران اور اس کے ساتھیوں کو دیکھ رہی تھی. تمہارا نام فاسٹر ہے اور تم آئیڈل کلب کے مالک اور جی ایم ہو؟ عمران نے کہا. ہاں میں فاسٹر ہوں, لیکن تم کون ہو اور تم سب لوگ میرے گھر کیسے آ گئے؟ تمہارا نام کیا ہے لڑکی؟ ارینا. میرا نام ارینا ہے. کیا تم اس کی گرل فرینڈ ہو؟ ہاں. لیکن تم کون ہو اور یہ سب کیا ہے؟ میرا نام علی عمران ہے مسٹر. وہی علی عمران جسے تم نے ٹیریسا کے حکم پر ایئرپورٹ پر ساتھیوں سمیت ہلاک کرنے کے احکامات دیے تھے. فاسٹر کو جھٹکا سا لگا. کیا مطلب؟ ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ تمہارے چہرے, تمہارے لباس, نہیں تم وہ نہیں ہو. تم نے اپنے ساتھی پالمر کو حکم دیا تھا اور ہم نے پالمر سے سب کچھ اگلوا لیا ہے. اس کے بعد ظاہر ہے ہمیں اپنے لباس اور چہرے تو بدل نہیں تھے. لیکن تم لوگ یہاں کیسے پہنچے؟ پالمر کو تو یہاں کا پتہ معلوم نہیں تھا. میں نے تمہارے کلب فون کیا تھا, وہاں تمہارے اسسٹنٹ سے بات ہوئی تو اس نے مجھے تمہارا سیل نمبر دے دیا. اس کے بعد میں نے آواز بدل کر تم سے بات کی اور پھر میرے لیے یہاں کی انکوائری سے تمہارے سیل فون کی لوکیشن معلوم کرنا ذرا مشکل ثابت نہیں ہوا. اور سنو, میں تمہیں سب کچھ اس لیے بتا رہا ہوں تاکہ تمہارے سوال جواب ختم ہو جائیں اور پھر تم میرے سوالوں کو اطمینان سے جواب دے سکو. کیسے سوال؟ ٹیریسا کو ہمارے بارے میں کیسے پتہ چلا؟ اس کے ساتھیوں نے تمہارے ہوٹل میں تمہیں چیک کر لیا تھا. وہ ہوٹل کے باہر تمہارا ویٹ کر رہے تھے. تم اور تمہارے ساتھی جس میک اپ میں تھے وہ تمہیں پہلے ہی دیکھ چکے تھے. باہر رہ کر وہ یہ انتظار کر رہے تھے کہ ہوٹل سے تم کن حلیوں میں باہر آؤ گے. جب تم سب نئے حلیوں میں باہر آئے تو ٹیریسا کو اطلاع دے دی گئی. ٹیریسا نے مجھ سے رابطہ کیا اور مجھے تمہارے حلیوں کی تفصیل بتا دی. میں نے پہلے ہی پالمر کے ساتھ مسلح افراد کو ایئرپورٹ پر بھیج دیا تھا. جب ٹیریسا نے مجھے تمہارے حلیوں اور لباسوں کی تفصیل بتائی تو میں نے پالمر کو کال کر کے یہ تفصیل بتا دی. یہ میری ہی غلطی تھی کہ میں نے تم پر اسے ڈائریکٹ حملہ کرنے سے پہلے تم سب کی تصویریں حاصل کرنے کے لیے کہا تھا تاکہ میں مادام ٹیریسا کو بتا سکوں کہ میں نے تمہیں اور تمہارے ساتھیوں کو ہلاک کیا ہے. کیا تمہارا تعلق بلیک اسکائی ایجنسی سے ہے؟ نہیں, ہم ٹیریسا اور انٹونیو کے ماتحت گروپ سے تعلق رکھتے ہیں. ان دونوں نے یہاں کئی گروپس ہائر کر رکھے ہیں جو ان کے احکامات پر عمل کرتے ہیں. ہمیں ان دونوں سے ہماری توقع سے زیادہ معاوضہ مل جاتا ہے, اس لیے ہم ان کے ہر حکم کی تعمیل کرتے ہیں. پھر تو تم اور تمہارے ساتھی ڈارک اسکائی ایجنسی کے بیچ کیوں لگاتے ہیں؟ تاکہ لوگوں پر یہی ظاہر ہو کہ ہمارا تعلق ایکریمیا کی طاقتور ایجنسی سے ہے. گڈ, تم واقعی سمجھدار آدمی ہو کہ ہم سے باقاعدہ تعاون کرے ہو. اس صورت میں تم زندہ بھی بچ جاؤ گے اور تمہاری اس گرل فرینڈ کو بھی کچھ نہیں ہوگا. تم چاہتے کیا ہو؟ یہ بات ہمارے علم میں کہ ڈارک اسکائی ایجنسی کا چیف کرنل مورگن ہے اور اس کا ہیڈ کوارٹر ٹورنٹو کے شمال مغرب میں ہے. لیکن یہ ہیڈ کوارٹر شمال مغرب کے کس حصے میں ہے اس کے بارے میں ہمارے پاس تفصیلات نہیں ہیں. تمہارا تعلق چونکہ ٹیریسا اور انٹونیو سے ہے جو ڈارک اسکائی ایجنسی کے ٹاپ ایجنٹس ہیں, اس لیے ممکن ہے انہوں نے تمہیں ایجنسی کے ہیڈ کوارٹر کے بارے میں کچھ بتایا ہو, یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ تم ان کے ہمراہ کبھی ہیڈ کوارٹر گئے ہو. اگر ایسا ہے تو بتاؤ کہ ایجنسی کا ہیڈ کوارٹر کہاں پر ہے؟ فاسٹر کے چہرے کا رنگ بدل گیا. نہیں, میں ہیڈ کوارٹر کے بارے میں کچھ نہیں جانتا اور نہ ہی میں وہاں کبھی گیا ہوں. عمران سمجھ گیا کہ وہ جھوٹ بول رہا ہے. اس کی لڑکھڑاتی زبان اس بات کا ثبوت تھی کہ ضرور وہ کچھ نہ کچھ جانتا ہے. ارینا تمہاری گرل فرینڈ ہے, اگر ہم اسے ہلاک کر دیں تو اس سے تمہیں کوئی فرق تو نہیں پڑے گا نا؟ کیا مطلب؟ یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ ارینا نے بری طرح چیختے ہوئے کہا. میں تم سے پوچھ رہا ہوں فاسٹر, جواب دو. اس کا ان سب سے کوئی تعلق نہیں ہے, نہ یہ ایجنسی سے کوئی تعلق رکھتی ہے اور نہ ہی اس کا ٹیریسا سے کوئی تعلق ہے. یہ میری گرل فرینڈ ہے. میں نے تعلق کے بارے میں کچھ نہیں پوچھا. میں پوچھ رہا ہوں اگر ہم اسے ہلاک کر دیں تو اس سے تمہاری صحت پر تو کوئی اثر نہیں پڑے گا نا؟ لیکن تم اسے ہلاک کیوں کرنا چاہتے ہو؟ میں تمہیں موت کا نظارہ دکھانا چاہتا ہوں تاکہ شاید تمہیں اندازہ ہو کہ موت کیسے بھیانک ہوتی ہے. عمران نے جولیا کو اشارہ کیا تو اس نے اپنے ہینڈ بیگ سے یک لگ مشین پسٹل نکال لیا. پسٹل ارینا کے سر سے لگا دو. جولیا نے آگے بڑھ کر عمران کے حکم کی تعمیل کی. ارینا کا رنگ پیلا پڑ گیا. وہ بے حد خوفزدہ لگنے لگی. فاسٹر کی حالت بھی اس سے مختلف نہ تھی. سنو, میری بات سنو, رک جاؤ, اسے مت مارو. مجھے واقعی نہیں پتا کہ ایجنسی کا ہیڈ کوارٹر کہاں ہے. میں سچ بول رہا ہوں, فار گاڈ سیک میری بات کا یقین کرو. میں 3 تک گنوں گا جولیا, پھر تم ارینا کے سر کے پچخا اڑا دینا. اوکے. جولیا نے سپاٹ لہجے میں کہا تو ارینا کے رہے سائے آسان خطا ہو گئے. کہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ نان سینس. فاسٹر تم انہیں بتا کیوں نہیں دیتے کہ ہیڈ کوارٹر کہاں ہے؟ مجھے معلوم ہے کہ تم جانتے ہو. بتا دو انہیں, ہمیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا ورنہ یہ لوگ ہمیں ہلاک کر دیں گے. بتا دو انہیں. ارینا نے چیختے ہوئے کہا تو عمران کے لبوں پر بے اختیار مسکراہٹ پھیل گئی. ارینا کی بات سن کر اس کے ساتھیوں کے چہرے بھی مسرت سے کھل اٹھے تھے. ارینا تم سے زیادہ ذہین ہے فاسٹر, اب بتا بھی دو.
अरीना की बात सुनकर फास्टर का रंग भी बदल गया था। उसके चेहरे पर गुस्से की सुर्खी उभर आई थी। वो नहायत गुस्सैली नजरों से अरीना की तरफ देख रहा था। नहीं, अरीना झूठ बोल रही है। मैं हेडक्वार्टर के बारे में कुछ नहीं जानता। बेशक तुम इसे और मुझे भी गोली मार दो, मैं कुछ नहीं जानता। ओके, जैसे तुम्हारी मर्जी। मैं इसे गोली मार देती हूँ, जूलिया ने कहा। नहीं, अभी रुक जाओ। फिलहाल तुम इसके मुंह में रुमाल ठूंस दो। क्या जरूरत है? गोली मारकर खत्म करो इसका किस्सा। तनवीर ने भड़क कर कहा। जैसा मैं कह रहा हूँ वैसा करो जूलिया। इमरान घुर्राया तो जूलिया ने बेख्तियार होंठ भींच लिए। उसने मशीन पिस्टल वापस हैंडबैग में रखा और जैकेट की जेब से अपना रुमाल निकाला और फिर उसने एक हाथ से अरीना के जबड़े पकड़कर उसे भींच कर उसका मुंह खोला और दूसरे हाथ से उसके मुंह में रुमाल ठूस दिया। इमरान ने अपने कोट की जेब से एक तेजधार खंजर निकाल लिया। खंजर देखकर उन दोनों के चेहरों पर खौफ के तासुरात नमूदार हो गए। इमरान खंजर लेकर फास्टर के करीब आ गया। क्या मतलब? क्या करना चाहते हो तुम? तुमने जब मरने का फैसला कर ही लिया है तो मरने से पहले मैं तुम्हें मौत की अजियत का अंदाजा कराना चाहता हूँ। एक बार अजियत का मजा ले लो, हो सकता है तुम्हारा मरने का इरादा कैंसिल हो जाए। इमरान का हाथ यकलख्त घूमा और कमरा अचानक फास्टर की तेज और इंतहाई दर्दनाक चीख से गूंज उठा। उसका एक नथना कट गया था। इससे पहले कि उसकी चीख की बाजगश खत्म होती, इमरान का हाथ दोबारा हरकत में आया और इस बार यके बाद दीगरे कई चीखें फास्टर के मुंह से निकली। अब वो इंतहाई तकलीफ के आलम में अपना सर इधर उधर मार रहा था। उसकी नाक के दोनों नथने ऊपर तक कट चुके थे और जख्मों के निशान उसके गालों पर भी उभर आए थे। उसका चेहरा लहू लहान हो गया था। जल्दी बताओ हेडक्वार्टर कहाँ है, जल्दी बोलो वरना मैं नहीं जानता, मुझे नहीं मालूम। उसी लम्हे उसके हलक से एक और दर्दनाक चीख निकली और उसकी बंद होती आंखें यकलख्त खुल गईं। इमरान ने मुड़ी हुई उंगली का हुक पूरी कुव्वत से उसकी पेशानी के दरमियानी हिस्से में उभर आने वाली मोटी सी रग पे दे मारा था। बताओ जल्दी हेडक्वार्टर कहाँ है? अब तुम्हारे पास आखिरी मौका है फास्टर, जल्दी बोलो वरना ऐसी दूसरी ज़रब से तुम्हारे दिमाग की शरेआन फट जाएगी। बोलो। रुको, रुको, मैं बताता हूँ, मुझे छोड़ दो। ये इंतहाई तकलीफ है, नाकाबिले बर्दाश्त है। जल्दी बोलो वरना। इमरान का लहजा मजीद सर्द हो गया तो फास्टर ने ऐसे बोलना शुरू किया जैसे कोई टेप रिकॉर्डर चल पड़ा हो। इमरान उससे मुख्तलिफ सवाल करके अपनी मतलूबा मालूमात हासिल करता रहा। अब ये बताओ कि टेरेसा और एंटोनियो कहाँ मिलेंगे? इमरान ने पूछा। वो अपने हेडक्वार्टर में ही है। उनका हेडक्वार्टर उनकी रिहाइशगाह के नीचे तहखाने में है। ऊपर वाली सारी कोठी खाली पड़ी है। वो ज़रूरत के वक्त ही तहखाने से निकलते हैं। मुझे छोड़ दो, मुझे जिंदा छोड़ दो। तुमने कहा था कि मैं सब बता दूंगा तो तुम मुझे छोड़ दोगे। यू डोंट वरी, मैं तुम्हें जिंदा छोड़ दूंगा। पहले तुम मुझे टेरेसा और एंटोनियो की रिहाइश गाह या हेडक्वार्टर के बारे में पूरी तफसील बताओ। वहाँ उन्होंने हिफाजत के क्या इंतजाम कर रखे हैं? फास्टर ने एक बार फिर बोलना शुरू कर दिया। टेरेसा का सेल नंबर भी बताओ। फास्टर ने टेरेसा के साथ साथ एंटोनियो का सेल नंबर भी दे दिया। ओके। इमरान उठ खड़ा हुआ। अब इनका क्या करना है? जूलिया ने पूछा। मैंने वादा किया है कि मैं हलाक नहीं करूंगा, लेकिन इस वादे का इक़दार तुम पर नहीं होता, इसलिए तुम जो मुनासिब समझो वो करो। जूलिया के चेहरे पर मुसरत के तासुरात फैल गए। वो पीछे हटी और उसने यकलख अरीना पर फायरिंग कर दी। तड़तड़ाहट के साथ अरीना का जिस्म बुरी तरह तड़पा और वो साकित हो गई। ये तुमने क्या किया? फास्टर ने हैजानी अंदाज में चीखते हुए कहा, लेकिन इससे पहले कि वो अपनी बात मुकम्मल करता, जूलिया ने पिस्टल का रुख उसकी तरफ करके ट्रिगर दबा दिया। फास्टर के हलक से भी तेज चीखें निकली और वो भी साकित हो गया। ये तुमने क्या किया? इमरान ने मुस्कुराते हुए पूछा। वही जो मैंने मुनासिब समझा। अब क्या प्लान है? क्या हमें टेरिस और एंटोनियो का हेडक्वार्टर जाना चाहिए ताकि उनका हिसाब भी बेबाक किया जा सके? सफदर ने इमरान से पूछा। वक्त ज़ाया करने से कोई फायदा नहीं। हमें टोरंटो जाना है जहाँ डीएस हेडक्वार्टर मौजूद है। उस हेडक्वार्टर के बारे में फास्टर हमें सारी तफसील बता चुका है, इसलिए हमें टेरिसा और एंटोनियो के पीछे जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। इमरान ने कहा तो उन सबने इस बात में सर हिला दी है।